السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ویورس کیسے ہیں آپ؟ آپ کا بھائی محمد شہزاد نحاس لاہور سے 03158456765 کالنگ نمبر ہے 03227860911. آج میں آپ کو ایک قلعہ کا نسخہ بیان کر رہا ہوں. کافی عرصے کے بعد جو ہے ویڈیو بنا رہا ہوں. تو اس طرح کرنا ہے, آپ نے 100 گرام جو ہے نا جل دھنیا لے لیں. تو جل دھنیا بالکل مانند مکھن کر لیں اور اس کو ایک پاؤ خالص سرسوں کے تیل میں ڈال کے تو اس کو جو ہے نا آپ نرم آگ پہ جلا دیں. جب جل جائے اسے ٹھنڈا کریں. ٹھنڈا کر کے تو موٹے کپڑے اس کو کپڑے سے اس کو نتھار لیں. آپ کا تلا تیار ہے. 5 ml کا ڈراپر جو ہے نا ایک مریض کی جو ہے نا یہ علاج ہے. 3-4 قطرے جو ہے نا کیپ اور پیشاب والی نالی چھوڑ کے مالش کروانی ہے. تو اس سے پہلے جو ہے نا صورت انزال اور جریان کا جو ہے نا وہ مسئلہ اگر کسی کو مریض کو ہے تو اس کا ٹریٹمنٹ کریں. پہلے جگر اور معدے کی اصلاح کریں اور پھر اس کو جو ہے نا صورت انزال اور جریان کا علاج کریں. پھر اس کے بعد جو ہے نا اس کو طاقت کی میڈیسن دیں اور ساتھ پھر جو ہے نا کلا استعمال کروائیں, جو اصول علاج ہے. تو یہ نسخہ جو ہے یہ خاص طبیبوں کے لیے ہے. ناڑی بندے جو ہے نا وہ اس میں نہ آئیں کیونکہ ان کو علاج کا پتہ نہیں ہے. تو جزاک اللہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.